روحوں کو کلام آتا ہے اور وہ کلام سے گفتگو کرتی ہے اور ہم خادم کئی مرتبہ انہیں سیفتی اتنا کتو ہے کون ہے تو کس منو یسو مسیح نے اس کا تعارف کروایا تو تعارف سن لے یسو مسیح نے کہا یہ جھوٹا ہے اور جھوٹوں کا اس میں ذرا بھی تو آپ ایک درو سے پوچھتے ہیں کون ہے تو سچ بولے گا یہ جھوٹ میں پوچھے دی لوڑ کی ہے کئی انہوں تو آپ ایک کیا ہونا ہے چل بول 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 ابھی بول کوئی وہ جھوٹ بول رہے ہیں یسو مسیح نے کہا یہ کہا یسو مسیح نے کہا یسو مسیح نے اب آپ کہیں گے کہ یسو مسیح نے تو ایک بدرو گرفتار سے کہا کون ہے تو اس نے کہا لس کر یسو مسیح ہو جتنی ڈائلگ کر لے آپ خداوند ہیں آپ اس کا مقابلہ کر رہے ہیں خداوند یسو مسیح نے پیش بہت جگہ پر پوچھے بہت جگہ پر پوچھے نہیں بس کہا چلا نکل جا اور مسیح کے ساتھ بدروح مکالمہ کرتی ہے لیکن مسیح انہیں جھڑکتا ہے آج بہت سے خادم یہاں موجود ہیں بہت سے خدمت گزار ہیں بہت سے مسیح ایماندار ہیں میں الاعلانیہ اس تعلیم کو آپ تک لے کر آ رہا ہوں جب کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ بدروحوں کے ساتھ مکالمے ہو رہے ہیں بدروحوں کو مائک کے اندر کہا جا رہا ہے بول کون ہے کتھو مار جی کا مار کا تاکہ لوگوں کے اوپر میری دھاک بن جائے اور پریشر ڈیولپ ہو یسو مسیح کہتا ہے یہ جھوٹا ہے پوچھے نالا بھی میرے دل میں شک چاہیے بھئی آپ کو علم نہیں ہے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے مجھے یاد ہے میرا ایک دوست پاسٹر تھا گجرنا والا میں کلام سنا رہا تھا منادی کر رہا تھا نہیں اس کے پوائنٹ میں نہیں کلام سناتے سناتے جیسے میں یہاں تھا کلام سنا رہا ہوں پرسنس کے ٹائم تھا ایک خاتون کے اندر بدرو حاضر ہو اس نے بدرو کو پکڑا دعا کرنے شروع کی ایک کمرے میں لے گا عبادت کے بعد وہاں اس نے دعا کرنا شروع کی دعا کرنے کے اندر اس سے کہا کون ہے تو کہتی ہے جی میں فلاؤ کس نے بھیجا ہے مجھے اس کی مبھی نے بھیجا ہے جنون وہاں اس کا بیٹا جس کے اندر بدرو کی نوجوان بیٹا دیکھ رہا تھا ہماری ماں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے جا جا کے اپنے فائر مار کے آگیا تو موڑا پہ گیا پالو قتل ہو گیا قتل ہو گیا پولیس آ گئی پولیس نے اریسٹ کر کے لڑکے لڑکے کو پوچھا تو کیوں قتل کیا ہے کہا جی ساڈے پادری نے پوچھا سی تے پدرو نے آکھیا سی کہ میں کتھوں ہوں یہ لے کر عدالت میں کیس چلا گیا جب عدالت کے اندر کیس جاتا ہے چھ ماہ اسے ویسے سزا ہوئی تھی بچے کو بہت لمبی سزا لیکن پادری کو چھ ماہ سزا ہوئی تو پاسٹر کو جج کہتا ہے بھائی صاحب یہ کیا سارا معاملہ بتائے ہمیں پاسٹر کہتا ہے جی میں تو بدروح کو کہہ رہا تھا تو کہاں سے آئی ہے تو اس نے کہا جی میں انہیں اس کی نت ہے یا جو بھی ہے چھپی لگی تھی لڑکے کی تو اس نے بھیجا ہے تو یہ لڑکا اٹھا اور جا کے اس نے قتل کر دیا تو حقیقت کے اندر جج پریشان ہو گیا کون سی کلام کیا تھا غیر قومیں پریشان ہیں غیر قومیں یہ کہہ رہی ہیں یسوع مسیح نے کہا یہ جھوٹا ہے اور جھوٹا اور اس میں کتنی سچائی نہیں جب یہ کہتا ہے تو آپ بھی نہیں کرتے ہیں چھٹی تک بدروہے ایسا کرتے ہیں جادوگر ایسا کرتے ہیں نپاک تاثیریں ایسا کرتی ہیں ڈراتی ہے ختم کرتی ہے برباد کرتی ہے